बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। डीजी स्पोर्ट्स पाकिस्तान की डिग्री जाली निकली है और इंतहाई अफसोसनाक मामला है कि इतने बड़े अहदेदार हैं और उनकी डिग्री जाली निकली है। जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में आज समाअत हुई और इसका जो बैकग्राउंड है, जो दरख्वास्त गुजार थे, उसने जो इल्ज़ामात लगाए थे वो क्या थे, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि मुतल्लिका जो यूनिवर्सिटी है उसकी जानिब से जो जवाब जमा करवाया गया है अदालत में, वो भी मैं आपके सामने शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि 3500 से ज़ायद मुकदमात लड़ने वाला वकील खुद जाली निकला। FIR दर्ज करवाई गई थी पंजाब बार कौंसिल की जानिब से। एक जाली वकील थे राजा आबिद ख़ान, जो अब तक 3500 के करीब मुकदमात लड़ चुके थे, लेकिन वो थे जाली वकील। और उस पर फिर अदालत में उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ। मुकदमा दर्ज होने के बाद उन्होंने अबूरी ज़मानत उनकी नीचे सेशन अदालत से खारिज हुई। आज जस्टिस फ़ारूक हैदर साहब लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत थी, जिसको खारिज कर दिया अदालत ने और जिस पर फिर वो कमरा अदालत से ही इहाता अदालत से गिरफ़्तार कर लिए गए। जस्टिस फ़ारूक हैदर ने पंजाब बार कौंसिल की दरख्वास्त पर समाअत की। दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि पंजाब बार कौंसिल ने इंक्वायरी करने के बाद थाना सिविल लाइन्स लाहौर में जाली वकील के ख़िलाफ़ 2023 में मुकदमा दर्ज करवाया। रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट की रिपोर्ट के मुताबिक जाली वकील 1959 केसों में बतौर वकील रावलपिंडी बेंच में पेश होता रहा। मुलज़म के 46 केस PLD, YLR और PLJ समेत दीगर शुमारों में रिपोर्ट हो चुके हैं। मुलज़म इस्लामाबाद हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, गिलगित बल्तिस्तान हाई कोर्ट में भी बतौर वकील पेश हुआ। मुलज़म 2009 से 2023 तक मुख्तलिफ ट्रायल कोर्ट्स में तकरीबन 1500 मुकदमात में बतौर वकील पेश हुआ। मुलज़म ने सेशन कोर्ट लाहौर से ज़मानत हासिल की। अदालत जाली वकील की ज़मानत का रदम करार दे। ये कैंसलेशन ऑफ बेल का केस था। उनकी जो दरख्वास्त ज़मानत थी वो मंजूर हुई थी सेशन अदालत से और पंजाब बार कौंसिल ने बतौर इदारा कैंसलेशन ऑफ बेल मूव की थी, जिसको अदालत ने मंजूर करते हुए उनकी ज़मानत खारिज की और उनको गिरफ़्तार करने का हुक्म दिया और कमरा अदालत के बाहर से ही उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। अब अंदाज़ा लगाएं हमारे मुल्क में कहाँ कहाँ जालसाजी हो रही है कि बड़े बड़े इदारों में हमने देखा कि बड़े बड़े ओहदों पर बड़े बड़े सियासतदान जो कब से इंतखाबात जीतते आ रहे थे, उनकी डिग्रियां जाली निकली, वो अनपढ़ थे। फिर हमने देखा बड़े बड़े ओहदों पर बैठे थे, वो जाली डिग्रियों वाले थे। वो ये वकला में तो ये हाल था कि जो साबिक चेयरमैन थे एग्जीक्यूटिव कमेटी के पंजाब बार कौंसिल के, एक साबिक वाइस चेयरमैन रहे थे पंजाब बार कौंसिल के, उनकी भी डिग्रियां जाली थी। और ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक गया हुआ है और लाहौर हाई कोर्ट में इसके ऊपर बहुत ज़्यादा काम हुआ। लाहौर हाई कोर्ट ने तमाम यूनिवर्सिटियों से वकला की डिग्रियां चेक करवाने की, वेरिफिकेशन का बाकायदा हुक्मनामा जारी किया था और वकला की बाकायदा डिग्रियां वेरीफाई हुई और सैकड़ों डिग्रियां जाली निकली। बदकिस्मती है कि वो किसी वकील साहब के पास मुंशी रहते हैं, काम सीख जाते हैं और बेसिक लॉ का उनको समझ आ जाती है और वो मैट्रिक पास होते हैं, FA पास होते हैं, उनको बेसिक लॉ की समझ आ जाती है। वो किसी और ज़िला में जाके अपना जो वहाँ पे चैम्बर शुरू कर देते हैं। और चूँकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से बार एसोसिएशंस और बार काउंसिल्स ने चूँकि वोट लेना होता है, तो वोट लेने के लिए वो ग्रुप बंदी होती है। ग्रुप बंदी की बुनियाद पर वो अपना काम चलाए रखते हैं और ब्लैकमेल करते रहते हैं ग्रुपों की सूरत में कि हम आपके ग्रुप को अगली दफ़ा इंतखाब इलेक्शन में वोट नहीं देंगे। वोट भी बनवा लेते हैं या वो अपने साथ 2-3 जूनियर वकील हायर कर लेते हैं और फिर वो अपना एक वोट बैंक शो करते हैं और वोट बैंक शो करके वो ब्लैकमेल करते रहते हैं। और ये नीचे जो आप की ज़िली अदालतें हैं या तहसील कोर्ट्स हैं, आप वहाँ चले जाएं, वहाँ पे आपको बड़ी तादाद में जाली वकील मिलेंगे और कचहरियों में वो खड़े होते हैं 4000-5000 रुपये लेके बेलें करवा रहे होते हैं और मुख्तलिफ जो छोटे छोटे मुकदमात होते हैं, तो वो सारा जालसाजी है और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई इसके ऊपर काम करने वाला नहीं है। केस टू केस कोई इक्का दुक्का बंदा पकड़ा जाता है, बाकी सारे अपनी इसी तरह एंजॉय कर रहे हैं। और जो लोग अच्छी यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, डिग्रियां लेते हैं, अच्छे नंबर्स लेते हैं, जिनको लॉ आता है, वो उनको जगह बनाते बनाते भी इतना ज़्यादा टाइम लगता है और उनके लिए गुंजाइश ही नहीं होती हमारे निज़ाम में। और जो जालसाजी करने वाले हैं वो फिर जजेस के साथ बदतमीज़ी भी करते हैं, वो पुलिस वालों से भी लड़ाइयाँ करते हैं, वो अमले के साथ, अदालती अमले के साथ बदतमीज़ी करते हैं, साइलिन को मारते हैं। तो वो उनकी नेचर इस तरह की होती है। लेकिन चूँकि हमारा एक निज़ाम है और कोई यहाँ पूछने वाला है नहीं, तो इस वजह से फिर वो बेनिफिशरी हैं इस निज़ाम के और वो इसी तरीके से इस निज़ाम को उन्होंने चलाया हुआ है।
دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی وہ ڈی جی پاکستان اسپورٹس بورڈ شعیب کھوسو کی ڈگری جعلی نکلی۔ ایک تو جب ہم بات کرتے ہیں سندھ کی، تو سندھ میں تو ایسے ہمیں کارنامے سننے کو ملتے ہیں کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں اس میں یہ چلتا رہتا ہے، اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں آئین اور قانون کا کھلواڑ ہوتا رہتا ہے، اور آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہوتی رہتی ہے۔ لیکن جب اتنے بڑے عہدوں پر کوئی بیٹھ کر اتنی بڑی جعلسازی کرے اور کوئی ان کو پوچھے بھی نہیں، اور کئی سال تک وہ عہدوں کے اوپر براجمان رہیں، عہدوں کو انجوائے کریں۔ ڈائریکٹر جنرل پاکستان اسپورٹس بورڈ شعیب محمد کھوسو کی جعلی ڈگری۔ شعیب محمد کھوسو نے تقرری کے لیے MBA کی ڈگری جمع کروائی جو تصدیق پر جعلی ثابت ہوئی۔ یونیورسٹی آف سندھ جامشورو کا کہنا ہے کہ ڈی جی پاکستان اسپورٹس بورڈ شعیب کھوسو کی پیش کی گئی ڈگری جعلی ہے۔ نوید ملک ایڈوکیٹ نے ڈی جی پاکستان اسپورٹس بورڈ کی جعلی ڈگری کی تمام دستاویزات اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کر دی ہیں۔ یونیورسٹی آف سندھ جامشورو نے کہا کہ ڈی جی پاکستان اسپورٹس بورڈ شعیب کھوسو نے جو ڈگری جمع کروائی وہ گیتا شنکر کی تھی۔ یونیورسٹی جو تھی وہ گیتا شنکر کی تھی۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ شعیب نے کہا کہ میری ڈگری ٹھیک ہے، وزارت بین الصوبائی رابطہ نے تصدیق کروائی تھی۔ ڈی جی اسپورٹس بورڈ وزارت بین الصوبائی رابطہ کی کروائی گئی تصدیق پیش نہ کر سکے۔ ڈی جی پاکستان اسپورٹس بورڈ شعیب کھوسو کی تقرری پہلی امجد فاروق نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھی ہے، اور اس میں جو تفصیلات جمع کروائی گئی ہیں اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ ان کی ڈگری جعلی ہے، اور وہ ان کی جو MBA کی ڈگری ہے وہ جعلی ہے، اور جو جامشورو یونیورسٹی کا وہ دعویٰ کرتے ہیں، جامشورو یونیورسٹی میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ اب جو متعلقہ یونیورسٹی ہے، یونیورسٹی آف سندھ جامشورو، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں کیس تھا، اور وہاں انہوں نے تفصیلات جمع کروائی ہیں۔ جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں جو کیس تھا اس میں درخواست گزار کی جانب سے جو موقف اپنایا گیا، آج عدالت میں سماعت ہوئی اور عدالت میں درخواست بھی منظور ہوئی۔ پٹیشنر امجد فاروق وڑائچ نے نوید ملک ایڈوکیٹ کے ذریعے DGPSB شعیب کھوسو کی تعیناتی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کی ہے۔ پٹیشنر نے شعیب کھوسو کی تقرری کے لیے جمع کرائی گئی MBA کی ڈگری یونیورسٹی آف سندھ جامشورو سے تصدیق کروائی جو مبینہ طور پر جعلی نکلی۔ درخواست گزار کے مطابق ڈگری پر درج رول نمبر ایک خاتون گیتا شنکر کا ہے۔ جو ڈگری ہے وہ بیسیکلی گیتا شنکر کی تھی، اور اس کو انہوں نے جعل سازی کر کے شعیب کھوسو کا نام لکھا۔ یونیورسٹی آف سندھ جامشورو سے اس کی تصدیق کروائی گئی تو پتہ چلا کہ جو درج رول نمبر تھا وہ ایک خاتون گیتا شنکر کا ہے، اور یونیورسٹی کے کنٹرولر نے شعیب کھوسو کی ڈگری جعلی ہونے کی تصدیق کیا کہ شعیب کھوسو کی تعیناتی غلط طریقے سے ہوئی، لیکن اب تو ان کی ڈگری ہی جعلی نکل آئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں اضافی دستاویزات جمع کرانے کے لیے متفرق درخواست دائر کی، اور اس حوالے سے DGPSB شعیب کھوسو نے موقف اپنایا ہے کہ جی میری ڈگری بالکل درست ہے، اور وزارت بین الصوبائی رابطہ نے میری ڈگری پر تمام کی تمام جو تفصیلات ہیں انہوں نے تصدیق کروائی تھی۔ بیسیکلی یہ جو امجد فاروق وڑائچ تھے، انہوں نے چیلنج کیا تھا ان کی تعیناتی کو۔ ڈائریکٹر جنرل پاکستان اسپورٹس بورڈ کی تعیناتی کا جو کیس تھا جو جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس تھا، سب سے پہلے تعیناتی چیلنج کی گئی۔ جب تعیناتی چیلنج ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ اس تعیناتی میں تعیناتی تو غلط ہوئی، تعیناتی تو غیر قانونی طریقے سے ہوئی ہے۔ اصل یہ اس میں دکھ کی بات یہ ہے کہ اس کی تو ڈگری جعلی تھی، تعیناتی تو پھر پیچھے رہ گئی نا، جو بندہ ایلیجیبل ہی نہیں تھا اور اس نے جعل سازی کر کے ڈگری بنائی ہوئی تھی۔ یہ PDM کے دور میں یہ جو وزارت بین الصوبائی رابطہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس تھی، اور پھر انہوں نے اپنا چیئرمین بھی ذکا اشرف بھی چیئرمین انہوں نے بنایا تھا، چونکہ بین الصوبائی رابطہ جو وزارت ہے وہ دیکھتی تھی، انہوں نے اپنے جو کھوسو تھے شعیب کھوسو ان کو تعینات کیا۔ ان کی تعیناتی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج ہو گئی۔ ابھی تعیناتی قانونی طریقے سے ہوئی یا نہیں ہوئی یہ سوال جاری تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ پنڈورا باکس کھل گیا ہے کہ جی اس کی تو ڈگری جعلی ہے، کہ وہ نہ تو صرف اپنی وہ اپنی تعیناتی جو غیر قانونی طریقے سے یا سفارشی بھرتی ہے، بلکہ اس کی تو ڈگری جعلی تھی، جعلی ڈگری کی بنیاد پہ وہ بھرتی ہو کے بیٹھا ہے۔ اس بنیاد پر آج عدالت میں سماعت ہوئی۔ جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں جو فاروق امجد تھے انہوں نے اپنے وکیل کے ذریعے اضافی دستاویزات جمع کروانے کی درخواست دائر کی تھی۔ اس میں یہ موقف اپنایا گیا تھا
کہ ہم نے ویریفیکیشن کروائی ہے اور جو مصدقہ ویریفیکیشن ہے وہ ہم جمع کروانا چاہتے ہیں۔ جسٹس بابر ستار صاحب کی جانب سے جو درخواست تھی اضافی دستاویزات جمع کروانے کی وہ بھی منظور کر لی۔ وہ تمام کی تمام دستاویزات جو یونیورسٹی آف جام شور سندھ سے ویریفائی ہو کے آئی ہیں وہ بھی عدالت نے فائل کا حصہ بنا دیا ہے، اور ساتھ جو متعلقہ یونیورسٹی ہے اس سے اصل ریکارڈ بھی طلب کر لیا ہے کہ وہ جس خاتون کے رول نمبر پر وہ ڈگری پہلے سے ہی وہاں پر رجسٹر ہے اور جس میں جعل سازی کی کھوسوں نے اور جعل سازی کر کے اپنے نام سے وہ ڈگری بنوائی جعل سازی سے اور اس کی بنیاد پر اپوائنٹمنٹ ہوئی، تو تمام کا تمام جو اصل ریکارڈ ہے یونیورسٹی سے وہ بھی جسٹس بابر ستار صاحب نے طلب کر لیا۔ جسٹس بابر ستار صاحب اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے اور نہ صرف اب ڈگری کی ویریفیکیشن ہوگی بلکہ جو اس میں انوالو تھا، جو اپوائنٹ کرنے والا تھا، ان تمام کے خلاف مقدمات بھی درج ہوں گے جعل سازی کے، اور عہدے سے بھی ہٹایا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر جو تمام ریکارڈ پیش ہوتا ہے اس میں مزید کیا دلچسپ تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔